أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه وشيعته ولا تجعلنا من أعدائه ووفقنا لما تحب وترضى رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعدائهم أجمعين بجاه محمد وآله الطاهرين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کی اس آیت کریمہ میں ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے جن اور انس کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں. بحث فقہ اور تقلید کے متعلق ہے اور مقصد یہ ہے کہ آیات، روایات اور عقل کی روشنی میں یہ ثابت کرنا کہ صحیح راہ راہ تقلید ہے، علماء کی تقلید کرنا واجب عقلی ہے اور واجب شرعی ہے. جو بات بالکل ظاہر ہے اور آج کل بالکل عام ہے کہ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اخباری ہیں اور کچھ ان کے خلاف ہیں، تو آپ حضرات کی خدمت میں یہ بات عرض کر دینا بہت ضروری ہے کہ اخباریت اور اصولیت کا جو مسئلہ ہے، یعنی اخباری اور اصولی ہونے کا جو مسئلہ ہے، یہ مسئلہ علماء کے درمیان ہے اور عوام میں اس کو ہرگز نہیں آنا چاہیے. یعنی جو حال کا اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، جو بھی یہ مسئلہ ہے یہ علماء، یہ ان کے درمیان کا مسئلہ ہے اور ہمیں، یعنی جو عوام الناس ہیں، ان کا سروکار صرف اور صرف تقلید سے ہے. یعنی اگر آپ کسی اس شخص سے بحث کریں جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اخباری ہوں، جب آپ اس سے بات کریں کہ بھائی اچھا یہ آیت یا مثلا یہ حدیث پڑھ دو، یا مثلا اگر یہ نماز میں شکیات کا مسئلہ اس کا جواب دو، تو کہتے ہیں ہم اپنے آقا کی طرف رجوع کریں گے، ان سے پوچھ کے بتائیں گے. تو یہ جو آقا کی طرف رجوع کرنا ہے اسی کو تقلید کہتے ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ آپ اس آقا کو چھوڑ کے اس آقا کی طرف رجوع کر رہے ہیں، مسئلہ صرف اتنا ہے. اس میں دوسرا اہم نقطہ یہ ہے کہ ہماری بحث جو ہوگی انشاءاللہ وہ صرف علمی بحث ہوگی اور اس کا ضدیت سے یا تعصب سے کوئی سروکار نہیں ہے. کوشش یہ ہوگی کہ پوری بحث انشاءاللہ تعالی قرآن، حدیث اور عقل کی روشنی میں ہوگی، اور جو بھی اس میں باتیں کی جائیں گی وہ صرف اور صرف ان تین شعاؤں کی روشنی میں، یعنی تین انوار کی روشنی میں، نور قرآن، نور حدیث اور نور عقل، اس کے علاوہ کچھ نہیں. یہاں ضدیت کے لیے کوئی مقام اور کوئی جگہ نہیں ہے. اسلام میں ضدیت کے لیے کوئی مقام نہیں ہے. مذہب اہل بیت علیہم السلام میں ضدیت کے لیے کوئی مقام نہیں ہے، تعصب کے لیے کوئی مقام نہیں ہے، عصبیت قطعاً کسی اعتبار سے جائز نہیں ہے، اور قرآن نے بالکل صاف الفاظ میں یہ اعلان کیا ہے کہ ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، تم اپنی دلیلیں لے کر آؤ اگر تم سچے ہو. یہ قرآن کا چیلنج ہے، یہ قرآن کی تحدی ہے، جو قرآن نے بالکل صریح الفاظ میں بیان کیا ہے، ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین.
لہذا اگر آپ کے پاس برہان ہے، اگر آپ کے پاس دلیل ہے تو آپ دلیل لے کر آئیے، نحن اتباع الدلیل، ہم دلیل کے تابع ہیں، ہم دلیل کے ماننے والے ہیں، اور اس میں جھگڑا کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، فتنہ و فساد کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، اور جو بھی بحث ہونا چاہیے وہ نہایت ہی مؤدبانہ طریقے سے ہونا چاہیے۔ تو آئیے سب سے پہلے جو سلسلوار گفتگو ہے اس میں سب سے پہلی جو بحث ہے ہماری وہ یہ ہے کہ ہدف خلقت، یعنی خلقت کا مقصد کیا ہے، اللہ نے مخلوقات کو کیوں پیدا کیا، اللہ نے جن و انس کو کیوں پیدا کیا۔ تو اللہ نے اس سوال کا جواب خود قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یعنی میں نے جن و انس کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں۔ یہ سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 ہے جس میں اللہ تعالیٰ بالکل صاف الفاظ میں اس بات کا اعلان کر رہا ہے کہ میں نے انسان اور جن کو صرف اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ اب یہاں آگے بڑھنے سے پہلے چند نکات ضروری ہے کہ جن پر روشنی ڈالی جائے۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اللہ ہماری عبادت کا محتاج نہیں ہے۔ اگر پوری کائنات، اگر تمام مخلوقات جو دیکھے جا سکتے ہیں، جو نہیں دیکھے جا سکتے ہیں، تمام مخلوقات اگر سب کے سب اگر اللہ کی عبادت کریں تو اس سے اللہ کی ذات کو کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا، اور اگر تمام مخلوقات اللہ کی عبادت کو چھوڑ دیں تو وہ اللہ کو ذرہ برابر نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ تو کسی بھی اعتبار سے نہ عبادت کے ذریعے اللہ کو فائدہ پہنچتا ہے اور عبادت نہ کرنے سے اللہ کو نقصان پہنچتا ہے۔ تو پھر جب اللہ کو اگر نہ فائدہ ہے نہ نقصان ہے تو اللہ نے یہ عبادت ہم پر واجب کیوں کی؟ تو اس میں اہم نقطہ یہ ہے کہ اللہ نے جو ہم پر عبادت واجب کی وہ اس لیے تاکہ ہم کمال کی منزلوں کو طے کریں، یعنی منازل کمال کو طے کرتے ہوئے اس منزل تک پہنچے، یعنی وہ پرفیکشن کا لیول کہ جو اللہ ہم سے ایکسپیکٹ کرتا ہے، جو اللہ ہم سے توقع کرتا ہے، جس کے لیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے۔ دراصل مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم اس دنیا میں آئے تو اس دنیا میں آنے کے بعد، کیونکہ یہ دنیا دار الاحتجاب ہے، یہ حجابات کی دنیا ہے، یہ پردوں کی دنیا ہے، تو ہم تمام چیزوں کو فراموش کر گئے، ہر چیز کو بھول گئے، یہاں تک کہ خود اپنے خلقت کے مقصد کو بھول گئے کہ ہم کو پیدا کیوں کیا گیا ہے، ہم کو بندگی کے لیے پیدا کیا گیا ہے، مقصود خلقت، ہدف خلقت، کریشن کا جو ایم ہے وہ سرویٹیوٹ ہے، وہ بندگی ہے، تاکہ ہم اللہ کے سامنے خاضع و خاشع ہوں، تاکہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اور ان عبادتوں کے ذریعے ہم نہ صرف منزل کمال تک پہنچے اس دنیا میں بلکہ آخرت میں ان چیزوں کو حاصل کرے کہ جن کے لیے ہم کو پیدا کیا گیا ہے۔ اسی لیے جناب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، وَعْلَمْ يَا بُنَيَّا إِنَّكَ إِنَّمَا خُلِقْتَ لِلْآخِرَةِ لَا لِلدُّنْيَا، اے میرے بیٹے یہ جان لو کہ تمہیں صرف اور صرف آخرت کے لیے پیدا کیا گیا، دنیا کے لیے نہیں، وَلِلْفَنَاءِ لَا لِلْبَقَاءِ، تم کو یہاں باقی رہنے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا ہے، ایک دن ایسا آئے گا جب تم فانی ہو جاؤ گے، نہ صرف تمہاری روح قبض کر لی جائے گی بلکہ نور وجود تم سے قبض کر لیا جائے گا، کچھ نہیں بچنے والا ہے، یہ دنیا مٹ جانے والی ہے، یہ ہستیاں ختم ہونے والی ہیں، وللموت لا للحیاء، اور تم کو موت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، حیات کے لیے نہیں، یعنی یہ حیات ابدی حیات نہیں ہے، یہ ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے، بلکہ تم کو ایک دن اس دنیا سے جانا ہے، اس دنیا میں
50 سال، 60 سال، 70 سال، 80 سال، بہت اگر زندگی بسر کیا 100 سال، اس سے زیادہ نہیں، ایک دن حضرت ملک الموت سے ملاقات کرنی ہے، وہ آئیں گے، اگر ہم خود نہیں تیار ہوں گے تو وہ زبردستی لے جائیں گے، تو جانا ہے، حتماً حتماً جانا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب اور مفہوم یہ ہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ اور قرآن کریم سورہ عنکبوت میں آیت نمبر 64، آیت نمبر 64 میں اس کا باقاعدہ اعلان کیا گیا ہے، جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ، اور یہ دنیا کی زندگی جو ہے وہ سوائے کھیل کود کے اور کچھ نہیں، یہ جو دنیا کی زندگی ہے یہ سوائے کھیل کود کے اور کچھ نہیں۔ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، اور جو آخرت کا گھر ہے، جو آخرت کی زندگی ہے، وہی دراصل زندگی ہے۔ لو کانوا یعلمون، اے کاش اگر یہ جانتے ہوتے، انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے، لو کانوا یعلمون یعنی جہالت میں بھٹک رہا ہے، اندھیرے میں اور تاریکیوں میں بھٹک رہا ہے، انسان نے در اہل بیت کو چھوڑ دیا اس لیے تاریکیوں میں بھٹک رہا ہے، انسان کو جانتا ہی نہیں۔ لو کانوا یعلمون، اے کاش یہ جانتے ہوتے کہ اصل زندگی صرف آخرت کی زندگی ہے، تو آخرت کے لیے تیاری کرو، جو ذات، جو پروویژنز تیار کرنا ہے وہ پروویژن آخرت کے لیے، وہ ذات آخرت کے لیے۔ یہ دنیا میں جتنا بھی کچھ بھی کرے اس دنیا کے لیے، یہ زندگی ایک نہ ایک دن بے وفائی کر کے چھوڑ کر جانے والی ہے۔ اس لیے عقل مند انسان وہی ہوتا ہے جو حتی الامکان کوشش یہ کرتا ہے کہ آخرت کے لیے ذات تیار کرے، آخرت کے لیے چیزوں کو تیار کرے، آخرت کے لیے بنائے، نہ کہ دنیا کے لیے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ دنیا میں آدمی کام نہ کرے، نہیں، دنیا میں کام کرے، اور باقاعدہ روایات میں یہ بھی موجود ہے کہ اپنے اہل و عیال کے لیے ایک کشادہ اور ایک کشادہ زندگی یعنی کمفرٹیبل لائف پرووائڈ کرنا، یہ بھی اللہ کی عبادت ہے۔ یعنی دنیا کے آدمی محنت کرے، آدمی کوشش کرے، لیکن صرف یعنی دنیا کے لیے نہیں، بلکہ جو کرے اس لیے کہ اس میں اللہ کی مرضی ہے، دنیا کے لیے نہیں، کیونکہ اللہ نے اور اس کے رسول نے اور ائمہ معصومین علیہ السلام نے حکم دیا ہے کہ تم اپنے بیوی بچوں کو اچھی زندگی دو، اس لیے ہماری ذمہ داری یہ ہوتی ہے، ہمارا فرض یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کو اچھی سے اچھی زندگی فراہم کریں اور ان کو مشکلات اور تنگی میں نہ رکھیں، اس کے لیے ہم محنت و مشقت کریں، اس کے لیے کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں، کیونکہ اسلام میں، مذہب اہل بیت میں باقاعدہ بالکل صریح طور پر دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا قطعاً اس کی ممانعت ہے، جب تک کہ انسان واقعاً ایسی حالت میں نہ ہو۔ اور خوددار افراد تو وہ ہوتے ہیں کہ چاہے حالت جتنی ہی بری کیوں نہ ہو، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے ہیں، اور بھروسہ اور توکل صرف اور صرف ذات خدا پر رکھتے ہیں کہ اللہ دے گا، اگر وہ چاہے گا تو دے گا، نہیں چاہے گا تو نہیں دے گا، لیکن ہاتھ کبھی کسی کے سامنے نہیں پھیلاتے ہیں، اور اپنے بیوی بچوں کو اچھی زندگی دیتے ہیں، محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، یہ ان کا مقصد ہوتا ہے۔ اصل مقصد کیا ہے؟ آخرت۔ اصل زندگی کیا ہے؟ آخرت۔ یہ دنیا کیا ہے؟ فانی ہے۔ حیات ابدی کیا ہے؟ آخرت ہے۔ اس زندگی میں موت آنا حق ہے، موت حق ہے، ہر ایک کو آنا ہے۔ تو امیر المومنین بالکل صریح الفاظ میں فرماتے ہیں، اے میرے بیٹے، جان لو کہ تمہیں آخرت کے لیے پیدا کیا گیا، دنیا کے لیے نہیں، تمہیں فنا کے لیے پیدا کیا گیا ہے، بقا کے لیے نہیں، یہ دنیا باقی ہے، ہاں آخرت میں بقا ہے، بقا کا تعلق آخرت سے ہے۔ اب وہ چاہے انسان جنتی ہو یا جہنمی ہو، اگر جنت میں جائے گا تب بھی خلود ہے، یعنی ہمیشہ کی زندگی ہے، اور اگر جہنم میں جائے گا تب بھی خلود ہے۔ اس لیے دونوں اعتبار سے انسان کو تیاری کرنا چاہیے آخرت کے لیے۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے، تاکہ ہماری زندگی میں جو بھی ہم کام انجام دیں وہ صرف اور صرف اللہ کے لیے انجام دیں،
اور وہ صرف اس لیے انجام دے کہ اس کا تعلق ہماری آخرت سے ہے. اگر اس میں ہمارا فائدہ ہے آخرت, اگر ہمارے اس کا اگر ہماری آخرت کے لیے چیز فائدہ مند ہے, سود مند ہے, تو ہم اس کام کو انجام دیں, اور اگر فائدہ مند نہیں ہے تو اس سے پرہیز کریں اور اجتناب کریں. یہ ایک بات ہو گئی. اور پھر اس کے بعد اس مقصد یعنی ہدف خلقت کے متعلق جو آخری بات یہ ہے کہ اللہ سے قربت حاصل کرنے کا طریقہ صرف اور صرف اس کی عبادت ہے, اور اس کی عبادت کے علاوہ اور کوئی دوسرا طریقہ نہیں. جو طریقہ ہے وہ اس کی عبادت, اور عبادت کے بعد وہ یہ کہ اللہ کے احکام, اللہ کے اوامر اور نواہی, یعنی ان چیزوں کو جس کا اس نے حکم دیا ہے عمل کرنے کے لیے, اور جن چیزوں سے اس نے منع کیا ہے ان چیزوں سے اجتناب کرنا, یہ یعنی پوری طریقے سے اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کرنا, یہ ہے عبودیت کا تقاضا. یعنی اصل بندہ وہ ہوتا ہے جو اللہ کی عبادت کرتا ہے, اور کس طرح عبادت کرتا ہے, یعنی وہ اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھتا ہے. بندہ کا مطلب یہ ہوتا ہے, غلام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اس کے ذہن میں یہ فکر ہونا چاہیے, یہ عقیدہ اس کا ہونا چاہیے کہ جو بھی اس کے پاس کمالات ہیں, چاہے وہ کمال وجود ہو یا کمال یا دوسری نعمتیں ہوں, یا قدرت ہو یا اختیار ہو, یا دنیا کی دولت ہو یا آل ہو یا عیال ہو, بچے ہوں, جو بھی ہوں, سب کچھ یہ تمام چیزیں اللہ کی عطا کردہ ہے, اور اس کا خود کچھ نہیں ہے. یہ بندگی کا پہلا تقاضا یہ ہے, بندگی کا پہلا تقاضا. جو آپ اس کو ملاحظہ فرما سکتے ہیں عنوان بصری کی روایت میں, کہ جب عنوان بصری نے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے حقیقت عبودیت کے بارے میں سوال کیا کہ حقیقت عبودیت سے مراد کیا ہے, یعنی بندگی کی حقیقت سے مراد کیا ہے, تو امام نے فرمایا کہ سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ انسان کسی بھی چیز کو اپنی طرف منسوب نہ کرے کہ یہ ہماری ہے, یہ کمال ہمارا ہے, یہ چیز ہماری ہے, یہ دولت ہماری ہے, یہ مثلا وجود ہماری, یہ قدرت ہمارا, یہ اقتدار ہمارا, یہ ہمارا, وہ ہمارا, یہ ہمارا کچھ نہیں ہے, یہ سب اس کی عطا ہے, یہ سب اس کی عطا ہے, ہمارا کچھ نہیں ہے, ہم محض فقر ہیں, ہم محض جہل ہیں. اسی لیے ہمارے یہاں جو مشہور روایت ہے کہ من قال انا عالم فہو جاہل, اگر کوئی اپنی طرف علم کو منسوب کرے تو وہ بھی جاہل, اگر کہے کہ ہم عالم نہیں, اللہ نے جس کو عالم بنایا وہ عالم ہے, ہماری حیثیت ہی کیا. اور عالم اللہ نے کس کو بنایا؟ اللہ نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ معصومین علیہ السلام کو راسخون فی العلم کہا. اصل علماء تو وہ ہیں, بقیہ متعلمین ہیں جو ان کی راہ پر چلتے ہیں, جو ان کی روایات پر تعمیل کرتے ہیں, جو ان کی روایت کی تعمیل کرتے ہیں, جو ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں, ان کے راہ پر چلتے ہیں, وہ اصل متعلمین ہیں. اور اس کے بعد بندگی کا دوسرا تقاضا یہ ہے کہ انسان جو بھی نعمتیں اللہ نے عطا کی ہیں, جو بھی نعمتیں, چاہے وہ قدرت ہو, چاہے اختیار ہو, چاہے اس دنیا کی دولت ہو, سب کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرے, اس کے علاوہ کچھ نہیں, یعنی دنیا کے نہیں, صرف اللہ کی راہ میں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.